औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये सूरे अल-क़सस में 55 नंबर वर्स तक पढ़ लिया था। 56 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, ए नबी बेशक जिसे आप चाहें हिदायत नहीं दे सकते बल्कि अल्लाह ही जिसे चाहे हिदायत देता है और वो हिदायत पाने वालों को खूब जानता है। अल्लाहु अकबर कबीरा। अल्लाह ही खूब जानता है कि किसको हिदायत देनी है। अल्लाह हिदायत पाने वालों को खूब जानता है। अल्लाह अकबर। तो बस हिदायत अल्लाह के हाथों में है बस। इसलिए हम सबको चाहिए अल्लाह से हिदायत की दुआ किया करें। अल्लाह अकबर। सही राह पर चलने की तौफीक अता कीजिए अल्लाह पाक। आमीन सुम्मा आमीन। ऐसे करके खैर। वो मुशरिकीन मक्का कहते हैं, अगर हमने तेरे साथ हिदायत की पैरवी की तो हमें हमारी ज़मीन से उचक लिया जाएगा। कौन कहते हैं? मुशरिकीन मक्का, जो बुतों की परस्तिश करते थे, लात मनात उज़्ज़ा की परस्त करते थे ना, ऐसे करके। अल्लाह अकबर। हाँ, और हमें हमारी ज़मीनों से उचक लिया जाएगा। क्या हमने उन्हें तो अल्लाह पाक पूछ रहे हैं कि फिर क्या हमने उन्हें पुरअमन हरम में जगह नहीं दी जिसकी तरफ हर किस्म के फल हमारी तरफ से बतौर रिज़्क़ लाए जाते हैं, लेकिन उनके अक्सर नहीं जानते। अल्लाह अकबर। अच्छा, वहाँ पे अच्छी उम्दा क्वालिटी की खजूरें हैं, अंगूरों के बागात होंगे और भी तरह के जैतून वगैरह, अंजीर होंगे। अल्लाह पाक खुद फरमा रहे कितनी सारी हमने उनको रिस्क के तौर पे दे रखा है, तो समझते नहीं हैं। उनके वो जानते नहीं अक्सर। अल्लाह पाक ये फरमा रहे। अल्लाह अकबर। 58 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, और हमने कितनी ही बस्तियां हलाक कर दी जो अपनी मसीयत पर इतराती थी। मसीयत पर इतराती थी। मासियत पर इतराती थी। इतराती है मतलब मासियत में जो वर्ल्डली लाइफ में जितना भी इक़्तिदार अल्लाह पाक ने दे रखा है, जितना भी क्या कहते हैं मालूम आता है शायद इस तरीके से। अल्लाह अकबर वल्लाहु अलम। पर इतराती थी, चुनांचे उनके ये घर उजड़े पड़े हैं। अल्लाह अकबर। उनके बाद बहुत थोड़े ही आबाद हुए हैं और हम ही उन सब के वारिस हुए। अल्लाह अकबर। 59 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, और आप का रब और आपका रब बस्तियों को हलाक करने वाला नहीं, हत्ता कि वो उनकी किसी बड़ी बस्ती में कोई रसूल भेजता है। अल्लाह मतलब इससे साबित हुआ कि अल्लाह पाक रसूल, जब तक रसूल ना भेज लें अजाब नहीं लाते। रसूल भेज दिया तब भी लोग उनकी पैरवी नहीं करे, तब जाके अल्लाह पाक का अजाब आता है। अल्लाह अकबर। वो उन पर हमारी आयत तिलावत करता है और हम बस्तियों को हलाक करने वाले नहीं मगर उसी वक़्त जबकि उनके बाशिंदे जालिम हों। अल्लाह अकबर कबीरा। अभी सूडान में क्या चल रहा है आजकल? मुसलमान ही मुसलमान को मार रहे हैं, क्या ही कर सकते हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह सब पे रहम करे। आमीन। और तुम्हें जो भी चीज़ दी गई है वो दुनियावी ज़िंदगी की मतौर उसकी जीनत है, बतौर उसकी जीनत मतलब कि एक तरह से बस खूबसूरती के लिए या अपना वो क्या कहते हैं पैसा कौड़ी रिस्क के तौर पर दिया गया, ताकि उसकी जीनत के तौर पर दिए, खूबसूरती के लिए और उसकी जीनत है। और जो कुछ अल्लाह के पास है वो बहुत बेहतर और ज़्यादा देर तक रहने वाला है। क्या फिर तुम अक्ल नहीं रखते? 61 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं, भला वो शख्स जिसे हमने अच्छा वादा दिया फिर वो उस वादे को पाने वाला है, क्या उस शख्स जैसा है जिसे हमने दुनियावी ज़िंदगी की मताह दी। मताह इसमें एच आना चाहिए, कायदे से मताह होता है मालूम, मताह दिया इस तरीके से। अल्लाह अकबर वल्लाहु अलम। फिर वो क़यामत के दिन हाजिर किए जाने वाले
لوگوں میں سے ہوگا۔ اور جس دن اللہ انہیں پکارے گا پھر وہ کہے گا میرے وہ شریک کہاں ہیں جنہیں تم میرے شریک سمجھتے تھے؟ میرے وہ شریک کہاں ہیں جنہیں تم میرے شریک سمجھتے تھے؟ اچھا، اللہ پکارے گا ایسے لوگوں کو، کہے گا کہ میرے وہ شریک کہاں ہیں جنہیں تم میرا شریک سمجھتے تھے، جو بھی شرک کرتے ہیں اللہ کے علاوہ اور لوگوں کی عبادت کرتے ہیں نا، ان لوگوں سے پوچھے گا قیامت کے دن میرے وہ شریک کہاں ہیں جن کو تم میرے سوا پوجا کرتے تھے۔ اللہ اکبر! کاش راہ لے لیں لوگ ان سب باتوں سے، لیکن کہتے ہیں نا ہدایت دینے والا صرف اور صرف اللہ ہی ہے۔ مجھے بھی کافی ساری چیزیں اسلام کی پتہ ہی نہیں تھی، کیا ہی کر سکتے ہیں۔ اللہ سے نیک ہدایت دے سب کو، سارے مسلمانوں کو، آمین۔ سارے لوگوں کو جو بھی ہے، کیا ہی کر سکتے ہیں، اللہ اکبر، دعا ہی کر سکتے ہیں ہم لوگ تو نا۔ وہ لوگ جن پر حکم عذاب ثابت ہو چکا کہیں گے اے ہمارے رب، یعنی وہ لوگ کہیں گے ہم نے گمراہ کیا۔ وہ لوگ جن پر حکم عذاب ثابت ہو چکا کہیں گے اے ہمارے رب، یہی وہ لوگ ہیں جنہیں ہم نے گمراہ کیا، ہم نے انہیں ایسے گمراہ کیا جیسے ہم خود گمراہ کیے ہوئے تھے۔ ہم تیرے سامنے اظہار برات کرتے ہیں کہ وہ ہماری عبادت کیا ہی نہیں کرتے تھے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یعنی کہ میں نے سن رکھا ہے اسلامک اسکالر سے کہ اللہ جو ہے قیامت کے دن بتوں میں جان ڈال دیں گے، اور جن کی لوگ پوجا کرتے ہیں نا نان مسلم، ان بتوں میں جان ڈال دیں گے، پھر پوچھیں گے کیا یہ لوگ تمہاری عبادت کرتے تھے؟ پھر وہ بت کہیں گے نہیں، یہ تو میری عبادت نہیں کرتے تھے، یہ تو بس ہم لوگ کو آپ نے آزمائش کے طور پہ اتارا تھا، کیا ان کو عقل نہیں تھی کہ قرآن وغیرہ پڑھ کر کے، سچی کتابیں آسمان کی پڑھ کر کے، علم حاصل کر کے اپنے کو سنوار لیں؟ لیکن کیا ہی کریں گے۔ اللہ اکبر۔ 64 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں اور ان سے کہا جائے گا تم اپنے شریکوں کو بلاؤ، چنانچہ وہ انہیں پکاریں گے تو وہ انہیں جواب نہیں دیں گے اور وہ سب عذاب دیکھ لیں گے، کاش وہ ہدایت پر چلتے ہوتے۔ اللہ اکبر کبیرہ، کاش وہ ہدایت پر چلتے ہوتے۔ اللہ اکبر۔ اور جس دن اللہ انہیں پکارے گا تو وہ کہے گا تم نے رسولوں کو کیا جواب دیا تھا؟ تو اس دن حقائق ان پر گم ہو جائیں گے اور وہ ایک دوسرے سے سوال تک نہ کر سکیں گے، لیکن جس نے توبہ کی اور ایمان لایا اور اس نے نیک عمل کیے تو امید ہے کہ وہ فلاح پانے والوں میں سے ہوگا۔ فلاح مینس کامیابی پانے والوں میں سے ہوگا، کامیابی سکسیس پانے والوں میں سے ہوگا۔ اور آپ کا رب جو چاہتا ہے پیدا کرتا ہے اور جسے چاہتا ہے پسند کر لیتا ہے۔ اللہ اکبر، جسے چاہتا ہے پسند کر لیتا ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ پاک ہم سب کو اپنے پسندیدہ بندوں میں سے کر دیجئے، آمین۔ ان لوگوں کے لیے کوئی اختیار نہیں، اللہ پاک ہے اور ان سے کہیں اعلیٰ ہے جنہیں وہ شریک ٹھہراتے ہیں۔ اللہ پاک ہے اور ان سے کہیں اعلیٰ، اللہ پاک ہے، بالکل پاک ہے، اور ان سے کہیں اعلیٰ درجے کا مقام رکھتا ہے جن کو لوگ شریک بناتے ہیں اللہ کے علاوہ۔ اللہ اکبر۔ اور آپ کا رب جانتا ہے جو کچھ ان کے سینے چھپاتے ہیں اور جو کچھ وہ ظاہر کرتے ہیں۔ 70 نمبر میں اللہ پاک فرما رہے ہیں اور وہی اللہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں، دنیا اور آخرت میں تمام حمد اسی کے لیے، کس کے لیے؟ اللہ رب العزت کے لیے ہے، اور اسی کا حکم چلتا ہے اور اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے۔
71 میں اللہ پاک فرما رہے ہیں، اے نبی کہہ دیجئے دیکھو تو اگر اللہ تم پر قیامت تک ہمیشہ کے لیے رات ہی تاریک کر دے تو اللہ کے سوا کون الہ ہے جو تمہیں روشنی یعنی کہ دن لا دے، کیا پھر تم سنتے نہیں؟ 72 میں اللہ پاک فرما رہے کہ کہہ دیجئے دیکھو تو اگر اللہ تم پر قیامت تک ہمیشہ کے لیے دن ہی تاریک کر دے تو اللہ کے سوا کون الہ ہے، الہ میں سے عبادت کے لائق ہے، جو تمہیں رات لا دے کہ تم اس میں آرام کر سکو، کیا پھر تم دیکھتے نہیں؟ دیکھتے میں سمجھتے نہیں، کیا تم سمجھتے نہیں، دیکھتے نہیں، تم کو عقل و شعور نہیں ہے؟ تو یہاں پر جو ہے سورہ القصص یعنی کہ دا سٹوریز واقعات کا بیان کی جو ہے 72 نمبر آیت کمپلیٹ ہوتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔